सुप्रीम कोर्ट के अंदर इमरान साहब जाली दस्तावेज जमा कराते हैं और उनको हफ्तों की मोहलत दी गई है। आप देखेंगे अपने घर का जो दरख्वास्त खुद सुप्रीम कोर्ट लेके गए उसमें अपने घर का जो एड्रेस और उस पे ट्वीट नहीं करते, उसमें भी ट्वीट करें। इमरान खान को रहने तो एक बड़े घर में, बेचारा दादे वालिद से पांच मरले के घर मियां वाली से आ रहा है, अगर शौक पूरा कर रहा है तो करने दे उसको, क्यों उसको तंग कर रहे हैं? वैसे उसका होगा कुछ भी नहीं क्योंकि वो लाडला है। वो शायद हुसैन अगर एमपीएम पाकिस्तान में आते हैं तो मैं इन्हें दावत देता हूँ कि आएं, ये आ जाएं, मैं एक चैप्टर बनाता हूँ पार्टी में, एमक्यूएम पाकिस्तान पीएमएलएन चैप्टर, और ये उस चैप्टर की सरबराही करें। कानूनों के किए गए इकदाम है, पीसीओ जजेस के इकदाम लेजिटिमेट, लेकिन मोहम्मद नवाज शरीफ के दिए हुए वो टिकट जो उनका बुनियादी जमहूरी हक था इनवैलिड। सियासत पे सजा और जजा का मौका जनरल इलेक्शन में आ सकता है। आप देखेंगे कि इस झूठ दरोगोई और हर वक्त सियासी धूल उड़ाने का की सजा पाकिस्तानी कौम 2018 के इलेक्शन में जनाब इमरान खान साहब की खिदमत में जरूर पेश करें। हम नहीं चाहते कि एमक्यूएम पाकिस्तान में तकसीम हो, हम नहीं चाहते कि एमक्यूएम पाकिस्तान का वोट बैंक डिवाइड हो, और हम कोशिश करते रहेंगे कि किसी तरह इसे हम यकजा रखें और जोड़ कर रखें। और इसी कोशिशों के नतीजे में कल सेनेट के इलेक्शन के हवाले से कम हमारे दरमियान एक इत्तफाक राय हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वेलकम टू डीएनए। सईद काजी और गुलाम सर हाजिर है। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। जी काजी साहब। जी चौधरी साहब, आप देख ही रहे हैं कि एक बार फिर एमक्यूएम इकट्ठी हुई है, क्या फिर से टूट जाने के लिए, अलहदा होने के लिए हुई है? ये लड़ाई चलती रहेगी, मगर एक बात पर वो इकट्ठे हुए हैं, कहीं सेनेट की सीटें हाथ से ना निकल जाएं। इस पे वो एक टेबल पे बैठ गए, मगर जब ये सीटें आ जाएंगी तो उसके बाद क्या जूतियों में दाल बटती रहेगी या नहीं, ये हम देखेंगे। इसके बाद साग दार साहब भी माशाल्लाह इलेक्शन की इस दौड़ में मौजूद हैं। साहब, अदालतों में केस भी जारी हैं, अदालतों पर हमले भी जारी हैं, और छोटी अदालतों में पेश भी हो रहे हैं, ये भी सिलसिला कहाँ तक? और अब तो इन हमलों में एक गंदगी दर रही है जो गुफ्तगू हम यहाँ आपके सामने बयान भी नहीं कर सकते, उस पर आ गए हैं। और फिर एक और पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के सामने एक प्रोग्राम की बात हुई, पीटीवी के प्रोग्राम की, जिसकी तशहीर पर 20 करोड़ रुपया खर्च हुआ। वो क्या प्रोग्राम था? अभी मुझे कोई बता रहा था कि इंडिया का बड़े से बड़ा एक्टर 13 करोड़ का मुआवजा लेता है, ये क्या कर रहे थे यहाँ पे? ये चौधरी साहब, हम आपसे इस पर भी टेक लेंगे। और उसके बाद मुल्क की मईशत जो जिसके इनाम के तौर पर इसहाक डार साहब जो हैं वो बनेंगे हमारे नए सैनेटर, 922 अरब रुपए का जो है गंदगी कर्जा हो चुका है, सर्कुलर डेट हो चुका है। इस मईशत को इस मकाम तक लाने वाले जो आजकल बीमार हैं और हमारे, वो माशाल्लाह सैनेटर भी होंगे, इस पर बात करेंगे। कराची ऑपरेशन जारी रहेगा, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने कहा है कि यहाँ जो भी हो अमन व अमान को कायम रखने के लिए सब कुछ होगा, मगर इसके साथ गुड गवर्नेंस का दौर इंतहाई दिलचस्प खबर हम आपके साथ शेयर करेंगे। और इत्तफाक से ये आई भी मेरे आबाई शहर से है, वहाँ पता चला है कि एक स्कूल जो बहुत पुराना स्कूल है, जहाँ 1700-1800-2000 गरीबों के बच्चे पढ़ते थे, अब उसे स्कूल ऑफ एक्सीलेंस बना दिया जाएगा। मतलब क्या कि 15,000 रुपये से जिसकी आमदनी कम है उसका बच्चा तो वहाँ पढ़ेगा, बाकी 3,500 फीसें देंगे और 300 बच्चे पढ़ेंगे जबकि 17, और ये 100 स्कूलों के साथ ये गुड गवर्नेंस हो रही है। ये है हमारा विजन और ये है हमारा बयानिया जिसकी वजह से हम इलेक्शन जीत जाते हैं, थैंक्स टू ब्यूरोक्रेसी एंड पटवारीज। जी चौधरी साहब, आपकी तरफ हाजिर होता हूँ। फारूक सत्तार साहब फिर जुड़ चुके हैं, और मेरे ख्याल में जोड़ने के लिए सेनेट की सीट, एमएनए, वजारत, ये एक ग्लू है जो लोगों को जोड़ के रखती है, और यही मुस्लिम लीग ने उनको भी जोड़ के बैठी है। वो कामरान तिवारी शामिल है, कमरान टिशोरी साहब आ गए हैं, उन्होंने बात मनवा ली है, मगर दोनों सर जोड़ के इसलिए बैठ गए हैं कि भाई ये ना हो कि ये हमारे जो नुमाइंदे हैं ये किसी और को दे दे, सारी जाति दे के। अच्छा, ये मंडी दी जो बांट है जी, है जी, वो पुराना मुहावरा है ना, क्या था, सारी जाति देख के आधी दी जो बांट, आधी दी जो बांट के, मतलब है कि बिल्कुल सारा खेल हो जाए। लेकिन चौधरी साहब, ये क्या है, ताजा खबर आई है, फारूक सत्तार दोबारा साडा भाई है, और कितने देर तक भाई है ये, अभी आइंदे कल का दिन या परसों का दिन बताएगा जब इलेक्शन। नहीं तो टिशोरी नु चुके ना ले जाने दुबई वाले, अल्लाह बेहतर जाने। वैसे चौधरी साहब, इस मुल्क में तो करप्शन में बदनसीब आदमी ही पकड़ा जाता है, वरना जो वो यहाँ पे पकड़ने की रवायत कोई नहीं रही, देखिए कोई पकड़ा जाए। अच्छा, सवाल मेरा आपसे चौधरी साहब ये हो क्या रहा है आपके पास, आज बड़ी खबरें हैं मुझे पता है, कौन भाग रहा था, कहाँ से वो भाग रहे, कौन कौन भाग रहा है, ये जरा बताएं। नहीं, एक तो वो सेक्रेटरी हेल्थ है, वो उसके खिलाफ कुछ अरबों रुपए की जो दवाइयों की कंपनियों से खाने का है, वो चुपके से 2 साल की छुट्टी लेके या भाग गया या भागने के प्रोग्राम में है अली जान।
अच्छा पहले इस पे सेनेट की बात कर लें, फिर मैं आपकी खबरों की तरफ। ये बताएं ये नोट वगैरह चल रहे हैं सेनेट में? सेनेट का जो है ना, आप अंदाज़ा लगाएं कि एक एमपी है मोहतरमा, मुझे तो नहीं जान, उसका नाम है फेज़ शुरू होता है, एमपी है अच्छा फैसलाबाद की, अच्छा वो अपनी ही पार्टी से वोट डाल लें कि नहीं 2 करोड़ पर मांग रही है। कैसा ठीक है, कैसा ये नहीं, वो जो हम जमहूरियत के लिए कर रहे हैं, वोट के तकद्दस के लिए, जो लूट मार के जरिए जी, ये जमहूरियत है आपकी और मरियम साहब जो वो कह रही है अपनी पार्टी कह रही है मुझे 2 करोड़ रुपया दे। आओ कहते जी मैं 2 करोड़ लेना है, तुझी दे दो या मैं किसी और को ले लूं। और जाहिर है फिर भाई बाद में उसने सेनेट कलेक्शन, खालिद को बड़ा धचका लगा ना, एक तरफ तो 298 निकले ना वोट, तो 20 इनके वैसे ही कम हो गया, 20 वोट कम हो गया। और तो खबर यह है, ब्रेकिंग न्यूज ये है कि ये कल इनको सदमा होगा, सारे इंतजाम जितने कैमरे चला रहे हैं। अच्छा क्या खबर आपके पास कि इनके सारे लोग हो जाएंगे सेनेट में या कुछ? ख्याल है कि 2 सेनेट की सीटें पंजाब से मुस्लिम लीग एन जो है वो लूज करने जा रही है। अच्छा एक तो पीपल जो तहरीक इंसाफ है उनके पास कल 38 है, तो उनको 47 चाहिए ना। एक नहीं, एक तो चौधरी मोहम्मद सरवर जो साबिक गवर्नर है पीटीआई की तरफ से, एक तो उनके जीतने का अमकान है और एक और सीट है जिस पर काम हो रहा है। वल्ला आलम अब तो हमें तो नहीं पता क्या कौन ताने बाने जोड़ रहा है, लेकिन शनीद है हमें, यानी ये तो इनको तो सदमा होगा जब 2 सीटें लूज करेंगे, लेकिन हमें कोई हैरानी नहीं होगी ना हमारे नाजरीन को, ये 2 सीटें लूज कर सकते। अच्छा खुल के बताए ना, ये सेनेट के मामलात से पहले एमक्यूएम में सुलह किसने करवाई है? सुलह ये यानी आपको फिर कुछ पर्दा नशीनों के भी नाम आते रहने दें। अच्छा मैं समझता हूँ अगर मुल्क के मफाद में कोई हो जाए तो हमें क्या है। चले ठीक है, मुल्क के मफाद में हो जाए या जिसके मुल्क के मफाद किधर गया चौधरी साहब, जहाँ 2 करोड़ रुपया एक सेनेट की वो बस मतलब बात यह है कि कराची हैदराबाद में अमन कायम रहना चाहिए, वो तो किसको नहीं, और उसके कोई भी कीमत कम नहीं है, मैं ये समझ ठीक है वो तो बिल्कुल। अगर ये कायम रह जाए अपनी इस पर, या कल ये वोट छोड़ दे के तो फिर शाम को फिर है तुम अपने घर में अपने घर, दहशतगर्दी तो जारी रहेगी। अच्छा अब क्या ये आइंदा आपको क्या लग रहा है कि ये मेरे ख्याल में ये बेल मंडे जिस क्या कहते हैं मंडे चढ़ती नजर नहीं आती, ये फिर अलग हो जाएंगे, क्या ख्याल है आपका? नहीं अभी ये बड़ी मजबूरी सेनेट का मरला तय होगा, अपने अपने बेवफाओं ने हमें यकजा किया है ना एक शेर। हाँ तो इनकी बड़ी प्रॉब्लम्स हैं, बहुत सारे मुकदमात हैं, बहुत सारी एजेंसियाँ इनका पीछा कर रही हैं, बैन अवी तौर पर ये फंसे हुए हैं मनी लॉन्ड्रिंग में, इनके ऊपर करोड़ों अरबों रुपया यहाँ का है, तो क्या करें? अच्छा चौधरी साहब ये देखें कि अगर ये सेनेट की सीटें तो जीतेंगे जाहिर है, और अभी एक सीट जीती है तो उन्होंने क्या क्या कहा, अब ये देखें ये क्या कह रहे हैं, और कल जब ये सेनेट की सीटें जाहिर है जीतेंगे जिनके आज़ाद उम्मीदवारान जो भी हैं, तो उसके बाद ये क्या जबान इस्तेमाल करेंगे फिर? जब ये लूज करेंगे बलोचिस्तान जिधर ये जिसकी बुनियाद पर ये कौमी असम्बली, उसका तो नाम भी नहीं लेंगे ना, जीतेंगे सेनेट में जब 104 में ये सोच रहे थे कि हमारी अक्सरियत हो जाएगी 52-53 ले जाएंगे हम, वो तो रह गया ना, चकना चूर हो गया इनका ख्वाब। हाँ। इस वक्त 27 है इनके, तो ज़्यादा से ज़्यादा 5-10 और ऐड कर लें। नहीं फिर भी ये जबान क्या, जरा पहले तो सुने ये कि एक सीट जीत के इन्होंने क्या कहा और क्या कहा जा रहा है, तो फिर इसके बाद ये क्या कहेंगे सुनवाते हैं आपको। डॉक्टर असद अशरफ साहब इलेक्ट हो के आपके सामने मौजूद हैं, और मैं अब उन कुवतों से ये कहूँगा वही अल्फाज जो मरियम नवाज ने कहे थे कि रोक सको तो रोको। जी चौधरी साहब रोक सको तो रोको, जी चौधरी साहब रोको जी। तो ये क्या कह रहे हैं, मैं तो मुझे तो अफसोस है कि ये जिस तरह गाली गलोच कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर, अब वैसे उधर डंडे से कुछ डरे सहमे, अब उस तरह फौज पर हमले नहीं कर रहे कभी कभी, यानी उन कुवतों देख लेना, उन कुवतों में पता नहीं अब कौन कौन आता है, ये तो उन कुवतों कह रहे हैं ना। अच्छा ये है तो फिर आज, लेकिन ये इनकी ज़बान फिर तुंद होगी तेज तो होगी जब तक ये पावर में है चौधरी साहब, जब तक ताकत में है फिर तो आप जो मर्जी कर लें, ये गुफ्तगू और ये बयानियाँ जारी रहेगा, ये तो अच्छा अब आगे बढ़ें और ये आप बताएं चौधरी साहब कि क्या ये जो केसेस हैं, ये इनकी बातें क्या, अब इनको क्या मतलब है, नवाज शरीफ की ये गुलाम बने हुए हैं, इनको अल्लाह ताला के निज़ाम पर कोई एतबार नहीं है, ये नवाज शरीफ को ज़्यादा बड़ी हकीकत समझते हैं, इनको तमाम के ख्वाब चिकना चूर होने वाले हैं,
इतने बड़ा इनके ऊपर मलबा गिरना है नवाज शरीफ फैमिली का, अरबों डॉलर का, जो एक आध दिन में या दो कुछ दिनों में बाहर आए 100 अरब, तो एक अफसर कह रहा है कि मैंने जी दिया, वो टेप आ गई है, वो हम किसी वक्त प्ले करेंगे। अच्छा, मार्केट में टेप भी आने वाली है? आने वाली। अच्छा साहब, पहले वो उनकी भी आ गई थी, जो कौन से जज थे वो, मलिक कयूम साहब? हाँ। क्या हुआ चौधरी साहब, किसी ने पूछा ही नहीं इनको? ये नहीं, तो पर वो घर चले गए, अनटचेबल है ना, वो घर चले गए थे। और जे जो लेकिन भाई देवे वो बाल ठीक है, वो अपने बदकिस्मती है, उनसे बड़ा अंडरस्टैंडिंग और रिलीफ ऑफ गिविंग जज कोई नहीं हुआ। हाँ, वो हमें बड़ा याद आया। मैंने तो यही कहा था कि नैब की ना एक वर्कशॉप कंडक्ट करें जिसको वो हेड करें, शायद इन्हें पसंद आ जाए वो इसी किस्म की। हाँ, लेकिन जब आगे बढ़ते हैं, ये बताएं कि ये जो आप कह रहे हैं बहुत बड़ा मलबा गिरने वाला है, कुछ कैरेक्टर्स भाग रहे हैं दाएं बाएं, और सुना है कि कुछ लोगों को कुछ सरहदें पार करना चाह रहे हैं, क्या कहानी है? ये एक नदीम ज़िया है, ये पैरागॉन या आशियाना इकबाल में जो वांटेड है, 3-4 जगह 6 जगह छापे मारे नैब ने। असल में वो नैब वाले भी हैं, बीमार हुए जिसके सबाब उसी तार के लोंडे से दवा लेते रहे। एक साथ पुलिस वाला रखा हुआ था, वो उनको इतला देता जा रहा था उधर से, इनकी गाड़ियों से ही कि वहाँ इस सड़क पर है, उधर पहुँच रहे हैं, उधर से निकल जाओ, इधर निकल जाओ, वो निकल जाओ। उन्होंने कहा ये क्या हो रहा, फिर उन्होंने देखा जहाँ जाते थे वो आगे चले जाते। हाँ, वो अच्छा, फिर ये गया एयरपोर्ट किसी पर, ये फ्लाई करके मुल्क से भागना चाह रहा था, नदीम ज़िया नामी आदमी, ये जा रहा था श्रीलंका। उनको वहाँ कहा कि ये तुम्हें पकड़ के बिठा लेंगे, तो इसलिए वो वहाँ से भागा है। अब कोशिश कर रहे हैं कि सियालकोट के बॉर्डर से हिंदुस्तान में इसको स्मगल करा दें और उधर से आगे चला जाए। तो ये क्योंकि बहुत अरबों डॉलर की इन्वॉल्वमेंट है, आपको बिठाया कि आप साहब, ये तो छोटे छोटे ये तो आगे के लोग हैं ना फ्रंट, असल तो पीछे और हैं लोग, वो सामने आने वाले हैं, उनको हाथ को पार डाल ही नहीं। 8 लाख मरले को जब आप 1 करोड़ फी मरले के हिसाब से देखते हैं, कितनी बड़ी रकम है और कितना बड़ा तनाव हो रहा है। अच्छा, ये था। अच्छा, एक चीज़ सब डेवलपमेंट अब भूल गए हम, आपकी खबर तो आपने अहम दी, ये जो अब एन और MQM इकट्ठे हो रहे हैं, ये भी तो देखिए ये क्या हो रहा है। नहीं, ये सिर्फ कल के लिए है सर। नहीं, अच्छा, आइंदा कुछ नहीं होगा सर, ये दिखाते हैं हम आपको। एन वाले जो है ना, वो तो अब उन्होंने तहिया किया है कि उन्होंने सियासी खुदकुशी करनी है और मौत नु मासी कहना है जी, और उन्होंने कोई ऐसा काम नहीं किया। देखिए ये कह दिया, फिर मैं आपसे मौत की बासी वाली बात सुनता हूँ, सुनाए जी। PML N का टिकट नहीं है और ये आजाद हैसियत में लड़ रहे हैं, तो हमारे लिए भी ज्यादा आसानी हो गई कि हम एक आजाद उम्मीदवार को सपोर्ट कर रहे हैं। और हो सकता है कि हमारे 18-20 वोटों से जब ये जीतेंगे, तो जब ये मुंतखब होने के बाद कोई पार्टी ज्वाइन करेंगे तो शायद ये MQM को ज्वाइन करें। तो हमें वीजे नहीं चाहिए, लेकिन मुशायद हुसैन अगर MQM पाकिस्तान में आते हैं तो मैं इन्हें दावत देता हूँ कि ये आए, और लेकिन इसके बदले में हम इन्हें वोट नहीं दे रहे, लेकिन ये तवक्को जरूर करेंगे कि ये PML N के साथ भी जरूर निभा करें। ये आ जाए, मैं एक चैप्टर बनाता हूँ पार्टी में, MQM पाकिस्तान PML N चैप्टर, और ये उस चैप्टर की सरबराही करें और MQM में शामिल हो जाए। साहब, इसके बेहतर नहीं है कोई हम हर जगह पे एक मफादाती चैप्टर बना दें, थ्रू इलेक्ट होना वो कर ले, कोई नजरिया कोई सियासत तो रही नहीं है। वैसे आप इसको नाम आपको समझ नहीं लगेगी, कल रात के बाद सारी दुनिया को ये जो मैं कह रहा हूँ, ये गैर फितरी तौर पर ये इलेक्शन कराया जा रहा है सेनेट का। भाई जब एक पार्टी है जो सूबों में मरकज में हुकूमतों में बैठी हुई है। अब एक मैं एक चीज आपको सुनाना चाहता हूँ, थोड़ी तारीख, बड़ा मजा आएगा आपको। जो साहब चौधरी निसार साहब ने यहाँ बल्कि साहब लगाते हुए, मुझे शर्म आ रही है उनके आगे, विग लगा के तो वो असेंबली में आता है आदमी। लीडर इनका बाल लड़वा रहा है इंग्लैंड में, मुल्क के हालात तबाह हो रहे हैं, ये लीडर कैसे लीडर है? या लीडर एग्जाइल में जाते हैं तो अपनी कौम के लिए किताबें लिखते हैं, अपनी मुश्किलात लिखते हैं, कौम को एक राह दिखाते हैं, ये लीडर गंजे जाके बाल लगवा रहे हैं इंग्लैंड में, ये हाल है इनका। शहबाज शरीफ से पूछे कि लंदन या अमेरिका जाके किस चीज का इलाज कराता है, जब इसको गिरफ्तार किया था तो कमरे चीजें निकली थी। ये लीडर आने आपके पंजाब में जो हरकतें हो रही है इस वक्त, करप्शन इंतहा पे है, हर रोज हर घर कराए जाते हैं, उसको नहीं रोक सकते ये लोग, ये शरीफ लोग हैं। राइवेट का महल देखे इनका, 2 फैक्ट्रियां लेकर चला था ये गंजा, आज 32 फैक्ट्रियां इसके पास, कहां से पैसा आया ये पूछे आप इससे। ये इल्जाम लगा रहा है यहाँ किसी शरीफ आदमी पे खड़े होके, हमें पता है कि किसके साथ थी। पिंडोरा बॉक्स मत खोले, हमारे पास भी बहुत सारा मवाद है। ओ शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ और चौधरी निसार, तेरे का पूरा पिंड ही जानता है, तू विग लगा के फिरता है मिस्टर बीन। ये मुगलजात, ये गंदी बातें बंद करो,
ورنہ تمہارا وہ حشر ہوگا کہ رائمن کے محل میں بند ہو گئے, لاہور کے لوگ ماریں گے تمہیں, تم لاہور کے لوگوں کے بھی قابل نہیں ہو, لاہور کے لیے تم نے کچھ نہیں کیا, پنجاب کے لوگ تم سے تنگ ہیں, یہ سیاست کر رہے ہیں اتنے بڑے بڑے ایکسپیرینس لوگ, یہ دو دفعہ حکومت کر چکے ہیں اس ملک پہ, ان کا یہ حال ہے, بال لگواتے پھر رہے ہیں سارے بھائی, کیا یہ کیا کر رہا ہے, کیوں بال لگوا رہے ہو, بال لگوانے کا وجہ کیا ہے, ابے عوام کے مسائل چلو بال لگوا رہا ہے بیوقوف. صاحب یہ عوام کا ویلفیئر کا وگ اور بالوں سے کیا تعلق ہے, کچھ بتائیں گے آپ اس پہ؟ نہیں وہ آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں. نہیں نہیں مطلب کیا ہے یہ؟ اچھا اس میں دیکھیں ایک جو بات, وہ کہتا ہے کہ اپنی ذاتی حسن اور خوبصورتی بڑھانے کے لیے جو پاکستان کے لوگوں کا تم نے پیسہ لوٹا ہوا ہے وہ ان چکروں میں استعمال کر رہے ہو, وہ ایک مطلب حقیقت حال غریبوں کے حالات دیکھیں, وہ تو ان کے تو کب نکلے. اس میں ایک پہلو اور ہے, ایک پہلو اور جو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, وہ جو کہتے ہیں جی سیاست میں کوئی پرماننٹ دوست نہیں ہوتے, کوئی پرماننٹ دشمن نہیں ہوتے, اس کا مفادات پر, مفادات پر, اس کا مطلب یہ کہ اخلاق نہیں ہوتا, کوئی موریلٹی پالیٹکس کے بارے میں نہیں ہے, تو یا اسی کا مظاہرہ ہو رہا ہے یہاں پہ چوہی صاحب؟ بھائی میں کہہ رہا ہوں آپ بات سن لیں, یہ جو سینٹ کا پاکستان مقدس ادارہ ہے پاکستان کی, کیونکہ دو ایوانی مقرن ہے یہاں دنیا میں, ایک ہوتی ہے کہیں, یہاں ہم نے دو رکھی تھی کہ فیڈریشن, لیکن مذاق بنا کے رکھ دیا ہے, تو ایسا مول لگ رہا ہے, پیسے لگ رہے ہیں. اب یہ نیال آشمی جو ہے یہ پنجاب سے اس کا کوئی تعلق نہیں تھا, سندھ میں ادھر سے آگے ادھر کوئی یہاں سے ادھر, یہ جب ایک پارٹی حکمران تھی اس کو سینٹ کا انہوں نے اس کے ٹکٹ ختم کر دیے, اس کے بعد سندھ میں پارٹی تھی اس کے اندر دو گروپ بن گئے تھے, جب پی ادھر کے پی میں الیکشن ہونے سے مشکل ہے کل کے لیے, وہ ایک قاتل ایم پی اے کا مسئلہ ہے قتل کا, تو یہ الیکشن کل نہیں کرانے چاہیے تھے, نئی اسمبلیاں آتی وہاں سے الیکشن ہوتا, یہ سارا غیر فطری. سب ایک تو میں اب آپ کو بتا دوں غیر فطری ہے, انہوں نے ایکشن اور اتنا پیسہ میں آپ کو کیا بتاؤں, اور کتنے ایم ایل اے چھوڑ چکے ہیں اور چھوڑ رہے ہیں وہ بھی بتائیں گے, اور آگے کیا ہونا ہے, اور 40-40 crore کا بتائیں, وقفے کے بعد ڈسکس کریں گے آفٹر شارٹ بریک. پیش ہونے کے بعد نواز شریف صاحب اور ان کی جو دختر ہیں اب وہ چلے گئے کسی بیکری میں, اور وہاں ایک بندے نے جس طرح لگ رہا تھا جیسے سبق کچھ بول رہا تھا, جس سی پیک کی وجہ سے آپ کو نکالا ہے, تو یہ ٹرینڈ ویسے میرے خیال میں سیکیورٹی کے حوالے سے یہ اچانک تو نہیں گئے ہوں گے سیکیورٹی وغیرہ کا چیک؟ نہیں سیکیورٹی تو ان کے اپنے ساتھ بہت ہوتی ہے پھر بھی, لیکن لوگوں کے جذبات بفرے ہیں, اب یہ یورپ میں, برطانیہ میں, سعودی عربیہ میں, مقدس مقامات جدھر جاتے ہیں لوگ پھر پیچھے سے الٹے پلٹے نعرے, کئیوں کے خلاف چور چور کے نعرے لگ گئے ہیں, ڈاکو ڈاکو کے نعرے لگ گئے ہیں, یہاں اگر آگے مطلب دست و بیر گرباں ہو جائیں, وہ ان کے جلسوں میں لوگ چلے جاتے ہیں, اچھا کئی جلسوں میں ان کے خلاف مظاہرے ہو چکے ہیں, تو اگر کہیں اس طرح رکے 10 بندے اکٹھے ہو گئے انہوں نے ہوئے ہوئے تو چور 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 کے کسی کے خلاف شروع کر دیا, میں نہیں کہتا کس کے خلاف, تو پھر یہ اس کا فائدہ کیا ہوگا, سیکیورٹی بریچ ہوگی, یہ اپنی پاپولیرٹی کو اپنے تک ہی رکھیں, یہ جتنے پاپولیرٹی ان کی ہے یہ ان کے لوٹ مار کی وجہ سے ان کے خلاف متنفر ہو چکے لوگ, ان کے اپنی پارٹی کے ایم پی, یہ میں ایک کا بتا چکا ہے, اس نے کہ میرے سے آپ نے ووٹ لینا ہے نا تو 2 crore دو, ظاہر ہے جی سکہ رائج الوقت یہی ہے اور یہی چل رہا ہے سارا جو سلسلہ ہے, اور جوتے پڑ رہے ہیں لوگوں کو, جوتے لہرائے جا چکے ہیں جارج بش کے جونیئر پر, بالکل پتہ ہے یہاں کئی وزیروں پر, کئی لوگوں پر, تو یہ مناسب نہیں ہے, میں تو یہی کہوں کہ جوتوں کا مناسب نہیں ہے یا مطلب جوتے کھانا مناسب نہیں ہے, نہیں یہ جو ایسے ہی اپنے آپ کو پاپولر ظاہر کرنے کے لیے میں جو اب بیکری سے جا رہا ہوں چیزیں خریدنے, وہ کہتے ہیں میں ویلا ہوں میرے نوکری سے لگاؤ, نہیں نہیں بھائی آپ وہ اپنی جو کرنسی نوٹ ہی گننے میں بڑا ٹائم لگے گا آپ کو, ہاں وہی نکلوا کے. اچھا چوہی صاحب ابھی آپ تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے کتنے لوگ آ رہے ہیں جا رہے ہیں, کیا اندر کی خبر ہے؟ اب یہ ہے کہ اس وقت تک جو مصدقہ اطلاعات ہیں, یعنی پہلے تو خیال تھا نا گروپوں کی شکل میں پی ٹی آئی میں یا پیپلز پارٹی میں یا اے بی سی میں شامل ہوں گے, اب ایک ایک دو دو بندے, یعنی آج ایک نثار جٹ صاحب شامل ہوئے ہیں فیصلہ آباد سے, پہلے میاں طارق ہو گئے ہیں گوجرانوالہ سے, اچھا یہ 35 سے 50 کے درمیان ایم این ایز ہیں نون لیگ کے پنجاب سے, جو پارٹی کو خیر بیاد کہہ کے دوسری پارٹیوں میں جا کے الیکشن لڑیں گے یا آزاد لڑیں گے, لیکن ان کی ٹکٹ پر نہیں لڑیں گے, اور 100 کے لگ بھگ ایم پی ایس ہیں, یہ ان کو دھچکا لگ گیا ہے آج بھی. وہ تو کہتے ہیں روک سکو تو روکو, کیا روکنا ہے, یہ بھی کہہ رہے تھے نا روک لیں نا. اچھا اس طرح بہاڑی ہے ضلع سے طاہر اقبال ایم این اے ان کے, وہ چھوڑ رہے ہیں,
یعنی باسط بخاری ہیں مظفر گڑھ سے وہ چھوڑ رہے ہیں، سلطان ہنجرا ہے وہیں سے وہ ہے مظفر گڑھ کے، عاشق گوپانگ میں ملتان سے بڑے مشہور فیملی کے رانا قاسم نون ہے پرومیننٹ ہے، اصغر علی شاہ ہیں بہاول نگر سے، پھر عمر نذیر ہیں یہ کاموں کی سے، یہ ان کے والد بھی چوئی نذیر بھی نواز شریف کے بڑے قریبی رہے ہیں، پھر میاں رشید ہیں سیالکوٹ کی طرف سے ناروبال کے ضلع سے، پھر خوش اختر سبحانی ہیں مشہور گجر برادری کے بڑے، جی بالکل آپ کو یاد ہے ان کے بیٹے ہیں، ان کے والد صاحب اختر وریو کے یا اختر وریو صاحب کے بیٹے ہیں، ہاں پھر بلال ورک ہیں شیخوپرہ سے، اس طرح یہ لمبی لسٹ ہے میرے پاس، یہ میں نے کچھ نام آپ کو، نثار جٹ کا بھی پہلے آ گیا تھا، لیکن جن کا آپ نے نام لے لیا ان پہ پریشر آنا شروع ہو جائے گا، پریشر یہ پہلے انتقامی کاروائیاں کر رہے ہیں، اب وہ لوگ ہائی کورٹ کا رخ کر رہے ہیں، میں ایک اور کورس چوئی صاحب سنا چوئی نثار صاحب کا مستقبل تو اب جیپرڈی، اب وہ چوئی نثار کو شہباز شریف کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح پارٹی میں رہ جائیں، اچھا لیکن نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ جی اس کو لینا ہے تو پھر آپ اپنا آپ بھی چلے جائیں اپنا علیحدہ پارٹی بنا لیں، تو یہ بات تو طے ہے، ہماری مریم کی جو پارٹی ہے وہی میری پارٹی ہے، مریم کی جو پالیسی ہے وہی میری ہے جی، تو میں تو شہباز شریف صاحب نہیں اس میں، یہ ڈیفیکٹو پریزیڈنٹ ہے، مریم صاحبہ کی ہی ول چلے گی، ان کے ہی فیصلے چلیں گے، وہ تو دیکھنا پڑے گا کہ 6 مارچ کو جب یہ اگر شہباز شریف پکے صدر بن جاتے ہیں اور اگر نیب کے اربوں خربوں کی لوٹ مار کا جو الزامات ہیں ان سے بچ جاتے ہیں تو پھر یہ کیا اپنا گول کچھ کر سکیں گے، میں ابھی بڑا سیریس ڈاؤٹ ہے، اچھا وہ یہ سارے ایک ہی کشتی کے سوار ہیں، اچھا ایک اور آپ سٹوری دے رہے تھے، لیکن ان کا کام بن نہیں رہا، 35 سے 50 ایم این اے اور 100 کے قریب پنجاب کے ایم پی اے، اور جب میں کہہ رہا ہوں 2 سیٹیں لوز کرنا یہ اسی سے لنک کر لینا ساری چیزیں، ٹھیک ہے، اچھا چوئی صاحب 100 ارب روپے کی کیا کہانی ہے، وہ جو ویڈیو ہے آڈیو ہے کوئی، آہل چیمہ کسی صاحب کو کہہ رہا ہے کہ جی میں پھر 100 ارب اکٹھا کر کے دیتا تھانوں، یہ تھوڑا ہے، اچھا یہ انہیں کہا تو تھی آپ کتنا اکٹھا رکھ لیا، ان کے میں بھی رکھا ہے، یہ نہیں کہ میں نہیں رکھا، بٹ آئی ہیو کلیکٹڈ 100 بلین 1 بلین ڈالر چوئی صاحب مجھے یقین 1 بلین US، اس کی ساری تفصیلات اور یہ ریکارڈنگ جو ہے باہر آئے گی، پھر تو آپ اور آپ جو اور جن کی آپ حمایت میں پوچھتے ہیں سوال وہ سارے منہ چھپاتے پھریں گے، ہاں حمایت تو میں بہت کرتا ہوں چوئی صاحب، لیکن نہیں حمایت نہیں کرتے آپ ان کے حوالے سے یعنی کلمزی قسم کی جو اچھا انکوائری کرتے ہیں، کس طرح یہی نہیں مطلب یہ باہر آئے گی، اور 9000 ارب روپیہ خرچ ہوا ہے پچھلے اتنے سالوں سے، اچھا آپ کے سامنے ہے، اچھا ٹھیک نہیں، اور آج مبارک ہوئے کیا 922 بلین ہو گیا، 922 ارب روپے کا سرکولر ڈیٹ ہو گیا ہے، او مائی گاڈ، یہ اتنا میں عرض کر دوں کہ یہ پہلے کیا کیا تھا، یہ 22 ارب آپ کے ڈیفینس بجٹ سے زیادہ ہے، نہیں پہلے کیا کیا تھا ساگ ڈار اور نواز شریف نے 500 جو تھا ان سے کہا کہ تمہارا یہ بل ہے جو تم نے اپنی ریٹ لگائے ہوتے ہیں اسی پر بل بن گیا نا، سیدھی بات ہے 200 ارب ہم لیں گے 300 ارب تم لے لو، دیکھیں آپ کو یاد ہے بلند اختر صاحب جب تھے انہوں نے 190 ارب پر سوال، وہی میں کہہ رہا ہوں، انہوں نے اب یہ 900 بھی اسی لیے کیا ہوا ہے، جب آہاکار مچے گی روئیں گے لوگ، بل کہیں گے بچے کہ یہ یعنی پھر یہ کہا ہو جی دے دے آپ سرکولر دیں تاکہ بجلی پیدا، اچھا چوئی صاحب یہ دیکھیں کیپیسٹی پیمنٹ میں انہوں نے ایک دمڑی کی بجلی بھی پیدا نہیں کی، ان کو بھی پیسے تو مچی ہوئی ہے یہاں پہ آپ کو، یعنی ایک پتا چلا تھا کہ 500 ارب یا جو تقریباً 450 ارب میں سے 260 ارب روپیہ کیپیسٹی پیمنٹ تھا، ابھی 3 کروڑ روپے روزانہ کا کیپیسٹی پیمنٹ ہم دے رہے ہیں ایل این جی کا جو ٹرمینل ہے اس پہ، ابھی آپ کے دوست کا روف کلاسا نے کیا کہا، کیا کہا انہوں نے، انہوں نے یعنی وہ تفصیل دیکھے نا، اچھا اچھا انہوں نے کہا ہے کہ اتنے پیسے دیے ہیں اور اتنے یعنی اپنے دوستوں کی یاروں کو نجائز بخشے خود لے لیے بیچ میں، اس میں اور بھائی ابھی تو ایک اور میرے پاس، میں ابھی تک اس میرا چکر آ رہا ہے، ایک سڑک سعید قاضی صاحب نے کہا کہ یہ بنا دو، فنڈ ریلیز ہو گئے سڑک بن گئی، ایک ادھر اسی سڑک کے بنانے کے لیے فنڈ ادھر سے ریلیز ہو گئے، اور دونوں میں اربوں کا فرق ہے، اور نہیں اور ایک تیسری بنوائی، یعنی سڑک موجود تھی، پرائم منسٹر فنڈ ادھر لگ گیا ہے، پیسے جیب میں کوئی بنانے کی ضرورت ہی بن چکی ہے، اچھا آلریڈی فجنگ، او مائی گاڈ یار، آج سے آپ نے فراڈ نہیں کہنا، فورجری نہیں کہنا، اٹس کریٹو رائٹنگ،
فورجری کی بجائے نا کریٹو رائٹنگ ہے, سزا جو کوئی نہیں ہے. وہ بندے آپ جو دنیا سزا ہی کوئی نہیں ہے جو دنیا کو تہ و بالا کرنے کے لیے انقلاب لا رہے تھے, آپ ان کے جو مارکسسٹ نظریات ہیں آپ ان کی بات کرتے ہیں, اب کہتے ہیں یہ فراڈ وغیرہ کرنے دیں. بھائی اس کو آپ نے دیکھیں, اب آر فنون لطیفہ کا ایسا بن چکا ہے, اٹ از فائن آرٹ, یہ فائن آرٹ ہے چوہدری صاحب, اور جو پکڑا جائے وہ بد نصیب ہے, ورنہ وہ یہاں پکڑے جائے سزا ہی کوئی نہیں ہے. سزا تو یار وہ تھی دسو, وہ بابا کالم نے بھی سی جو ہے عطا اللہ قاسمی صاحب, بہت بڑے جرنلسٹ. اچھا چوہدری صاحب میرے پاس خبر ہے جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں دی گئی ہے. نہیں نہیں ابھی بریک کے بعد ہم ڈسکس کریں گے کہ ہو کیا رہا ہے یار, جدہ جدہ جو جی کرتا لائی جاتا چکے. آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک جی. وہ غریب کہانی ہے ناظرین, آپ دیکھتے ہیں کہ اٹس انبلیویبل کہ ایک سڑک آلریڈی بنی ہوئی ہے وہ پھر بن جاتی ہے, وہ پھر بن جاتی ہے, پیسے ریلیز ہو جاتے ہیں. چوہدری صاحب یہ خبر آپ کیا سنا رہے ہیں یہ؟ اور پھر ہاں اب یہ بتائیں یہ منڈی مویشیاں کا کیا سلسلہ ہے؟ منڈی مویشیوں کا ایک یہاں کھے سے نام شروع ہوتا ہے, یعنی برادری کا, ان کے ایم این اے ایم پی ایز ہیں, ایک ایم این اے صاحب جو ہے بہت قریب ہے حکمران خاندان کے. جی جی جی. ابھی حال ہی میں جب نیاز بیگ ٹھوکر نیب کے دفتر پر حملے کا پروگرام بن رہا تھا تو ان کے ڈیرے پر لوگوں کو جمع کیا جا رہا تھا, جس کے مقابلے میں رینجرز کو بلایا گیا تھا. ٹھیک. ان کو 36 ضلعوں کا یہ جو بکریوں کی مطلب ہے بھینسوں کی گائے جو ذبح کرنے کے لیے یا مال بیچنے کے لیے آتا ہے منڈیوں میں, تمام کا انتظام و انسرام اور ٹھیکہ ایک ہی پارٹی کے پاس ہے. 400 ارب یعنی $4 بلین کا سالانہ پیسہ اکٹھا کیتا جاندہ ہے, جڑا درجہ بدرجہ کچھ وہ آپ کو رکھ لیں باقی ہوتے ہیں. ان کا کام ہوتا ہے کہ خوراک صاحب 400 ارب. او مائی گاڈ یار, وہ کہتے ہیں بندہ آتا ہے ایکسپرٹ, وہ کہتے ہیں میں یہاں آتا ہوں اور ان کو بلا کے بٹھا لیں. اچھا یہ جو آپ کا سورس ہے؟ ہاں ہاں سورس نہیں, بڑا پرومیننٹ پولیٹیشن ہے. اچھا اچھا. تو وہ کہتے ہیں یہ الزامات بھی تو ہو سکتے ہیں نا. الزام الزام کیا, ان کی کیا دشمنی ہے, وہ بات کر رہے ہیں, یعنی حد ہو گئی ہے. اس کا مطلب ہے گوشت اس لیے مہنگا چوہدری صاحب یہاں پہ اتنا مٹن تو نہیں, اس کا مقصد وہ پیسہ ہوتا ہے کہ یعنی لوگوں سے لیا جاتا ہے نا جو جانور لے کے آتے ہیں بیچنے کے لیے. سارے پاکستان میں یا پنجاب؟ پنجاب میں. وہ ہوتا ہے کہ وہ جانوروں کو کھانا دینا ہے, چارہ آپ کی پیر صفائی کرنی ہے, اس طرح کی چیزیں صفائی کرنی ہے, اور پانی صاف دینا ہے جانوروں کو بیمار ہونے سے بچانا, یہ فیسلٹیز دینی ہے تین. وہ بھی الٹا ان لوگوں کو اور چارج کرتے ہیں الٹا, اور ظاہر ہے وہ پھر جب بیچتے ہوں گے تو اسی میں اس کی کاسٹ بڑھ ڈال لیتے ہوں گے, اور وہ عوام کو مہنگا ملتا ہے. اور یہ بتے اس طرح کوئی کیا کیا ہم کرے. ایک دن جو عید کا ہوتا ہے نا, 4 بلین کی انکم کٹھی ہوتی ہے. مائی گاڈ, آپ کہہ رہے ہیں نا کس طرح ہو گیا, 365 دن کا جو ہے وہ تو علیحدہ نا. چوہدری صاحب یہ آپ بات اربوں کی کر رہے ہیں, مجھے تھوڑی سی شرمندگی ہوتی ہے جب میں کروڑوں کی بات کرتا ہوں. کروڑ کوئی کرپشن رہ نہیں گی اس وطن عزیز میں, میں نے تو ویسے کروڑ بھی نہیں دیکھا ہوا ابھی اکٹھا پایا چوہدری صاحب. تو میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں آپ سے کہ یہ جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے سامنے بات آئی ہے کہ ایک ٹی وی پروگرام میں اس کی جو ایڈورٹائزمنٹ ہے یا اس کی پروموشن کے لیے 20 کروڑ روپیہ خرچ کر دیا گیا, تو اب 20 کروڑ میں فلم بن جاتی ہے چوہدری صاحب. 20 کروڑ میں آپ ایک جو بالی ووڈ کے ٹاپ ایکٹرز ہیں ان کو آپ ہائر کر سکتے ہیں. نہیں شاہ رخ خان لیول سے جی بالکل, وہ جو رنبیر کپور کا میں پڑھ رہا تھا وہ 13 کروڑ روپے لیتا ہے, ابھی اس نے بڑھا دیا اپنی نا رقم بڑھا دی اپنی. تو میرا مطلب ہے وہ ورث بن گئی ہے نا, وہ چلو ورث بن گئی ہے, وہ 100 کروڑ کما کے بھی تو فلم جو ہٹ ہو جاتی ہے. تاؤل قاسمی سے بڑا پاکستان میں کوئی نہ صحافی ہے نہ کالمسٹ ہے نہ کوئی دانشور ہے. میں عرض کرنا چاہتا ہوں جب کبھی کبھی آپ کے سپریم کورٹ کو بھی چاہیے کہ چھوڑیں ان کی. ایک بات بتائیں نا, کبھی آپ کے آتا ہے نا جب اپنا کوئی کارڈ آتا ہے شادی کا تو لکھا ہوتا ہے بما اہل و عیال, تو اس میں سنا ہے کہ ان کے جو فرزند ہیں اور ان کا بھی کوئی کام تھا, کوئی پتہ نہیں کتنے لاکھ بولے صاحب زیادہ بھی 15 لاکھ 15 لاکھ لے رہا تھا. اچھا ماشاء اللہ. چلو یار تو ٹیلنٹڈ کوئی بڑا ٹیلنٹ ہے آپ کے یا یعنی بچے اگر نہیں ٹیلنٹڈ میرے تو ہمیں نہیں نا رونا چاہیے. ہم تو ایک چھت نہیں بنا سکے زندگی میں چوہدری صاحب, وہ بن جائے گی چھت. میں ویسے کہہ رہا ہوں اس ملک کے جو 80% لوگ ہیں, یہ 80% جڑے رول رہے ہیں وہی کہہ رہا ہوں. تو یہ ہے یہ, اور اس لیے آپ جب کہتے ہیں نا, میں اس لیے کہتا ہوں کہ ثاقب نثار نے نشاندہی ٹھیک کی ہے چیف جسٹس آف پاکستان نے کہ دونوں دو بکر روٹی لوگوں کی
اور ان کو علاج معالجہ اور دو وقت کی روٹی کب ہوگی جب آپ کے فنڈز میں اتنی بڑی بلیڈنگ ہو رہی ہے جو آپ کو دیکھا آپ کو میں نے کہا وہ بندہ میرے ساتھ وہ کہتا ہے جی آپ جائیں سڑک بن گئی پیسہ جو خرچ ہو رہا تھا ہو گیا اسی پر فجنگ کر کے جالی جو ہے چوئی صاحب ویسے چھوٹا موٹا ٹی وی چینل بن جاتا ہے 20 کروڑ میں کیا خیال ہے آپ کا اخبار نکل آتا ہے بلکہ اخبار تو اسی بھی کم پیسوں میں نکل آتا ہوگا آئی ڈونٹ نو بہرحال یہ اتنا ہیوج اماؤنٹ تھا اور وہ کیا شاہکار تھے وہ بھی ہمیں دکھا دیے جائیں کہ یہاں کیا ہوتا رہا تو یہ چوئی صاحب اور پھر ظاہر ہے اس ملک پر گردشی قرضہ بھی تو 922 ہوگا ظاہر ہے پھر ہم نے جو ہے 93 بلین ڈالر کا آلموسٹ آپ نے قرضہ لاد دیا اس ملک کے غریب عوام پر اچھا اب یہ ایک اور میں بات کرنا چاہتا ہوں ذرا وہ آپ میری مدد کریں ایک ہمارے بہت ہی بڑے بہت ہی بڑا نام ہے میرا تو یعنی کہتے ہیں نا خون خشک ہو جاتا نام لیتے ہوئے ڈرتے خوف سے کہ اتنا بڑا نام ہے مشاہد اللہ خان صاحب مشاہد اللہ خان صاحب تو پارٹی کے میرے خیال انفارمیشن سیکرٹری ہے کیا ہے پتہ نہیں کیا کیا ہے ہاں سینیٹر بھی ان کا ایک تاریخی بیان ہے وہ میں کہتا ہوں آپ نے تراب سنائیں جی سنائیں ہم بڑا کمپیٹنٹ ہمارے پروڈیوسر ہیں اور بڑی اچھی ٹیم ہے ساری ہے ہماری یعنی حیدر کیا وہ علی ہے دوسرا سردار ہے یہ مشا ہے یہ یعنی اچھا کام کر رہے ہیں وہ انہوں نے کہا ہے ابھی ڈھونڈ رہے ہیں وہ بیان کیا تھا آپ بتا دیں وہ میں کہہ رہا ہوں آپ کو آپ بے ہوش ہو جائیں گے سن کے انہوں نے کہا کہ میاں محمد نواز شریف ایسا بڑا لیڈر ہے ایسے قوم پر اتنا بڑا مسن ہے پاکستان کی قوم کا کہ اگر پوری قوم جو ہے اللہ مجھے معاف کرے کہ اگر ان کے پاؤں دو دو کے پیے تو پھر بھی کم ہے تو میری چیز رائے ہے سعید قاضی صاحب خدا کے لیے پہلے مشاہد اللہ سید خان صاحب جو ہیں اور ان کے ساتھ جو دوسرے آج شامل ہوئے ہیں اگر وہ یہ ایک پیالہ بھر کے ان کا پی لیں پاؤں دھو کے تو ہمارے سامنے تو پھر ہم دیکھیں کہ یہ باتیں کریں یار شرم کی بات ہے یہ کیوں نہیں چڑھاتے آپ چوئی صاحب یہ سویڈن میں کہاں پہ ہے یہ جو نوبیل پرائز کہاں سے آتا ہے کوئی خوشامد کا بھی نوبیل پرائز ہوتا ہے اور کس کا ہے مطلب کیا ہے یار میں کہتا یار کوئی ہاتھ دھندی ہے کہنا ہے میں خود ٹیلی ویژن سے چلیا یار انہوں نے کہا پوری قوم یار یہ نہ چلانا یار یہ نہ چلانا پلیز کیا بولو ہر ٹی وی پر چل رہی ہے دفعہ کریں کہ پاؤں دونوں کے پینے چاہیے ساری قوم کو ہاں اچھا بہت اچھا صاف پانی نہ دینا اسی تے فارغ ہے نا پاؤں دو دھو کے پلانا لوگ آج کیا آج پھر حملے کرتا رہا اسمبلی میں کون یہ مشاہد اللہ آ نہیں کبھی یہ فوج پر کرتا ہے یہ ہر وہ شخص اور ادارہ ان کو جو ہے وہ ان کو دشمن نظر آتا ہے جو ہندوستان کے خلاف ہو جو پاکستان کی بات کرے یا فوج کی کرے یا غریب کی کرے یا لوٹ مار کے خلاف یا ڈاکہ زنی کے خلاف ان کو اپنا جانی دشمن نظر آتے ہیں صاحب ہے نا میری بات سنیں ان کا جو یہ جو انڈیا کا معاملہ ہے نا اب سرمایہ داروں کا اور ان کا خاص طور پر جو کرونی کیپیٹلسٹ جسے آپ کہتے ہیں نا جو کہ اس طرح سے بنے ہیں یہ کرپشن جو بازار گرم ہے نا خاص طور سے یہاں پنجاب میں صوبے میں اس پر بھی بات کرنی ہے آفٹر شارٹ بریک ویلکم بیک جی قاضی صاحب ایک اور ترقی کے سفر کی حوالے سے بڑی اہم سٹوری چوئی صاحب ایک سکول ہے جس سے میرا بھی ایک تعلق ہے واجبی صاحب بڑے بڑے لوگ وہاں سے ویسے پڑھے ہیں یہ ہے گورنمنٹ ہائی سکول چکوال نمبر ایک اس کے یہاں سے ایک مجھے شخص نے فون کیا پھر میں نے سٹوری کو ڈگ کیا تو پتہ چلا کہ اس میں 1700-1800 کے قریب جو ہے وہ بچے پڑھتے ہیں جن ایسے بچے بھی پڑھتے ہیں جن کے پاس وہ ملیشیا کا نہیں ہوتا وہ بھی پہننے کے کپڑے بھی نہیں ہوتے انہوں نے یہ کیا کہ اس کو دانش اتھارٹی کے انڈر کر دیا اور اس کو سکول آف ایکسیلنس بنا دیا جائے گا وہ اب سکول آف ایکسیلنس کیا ہے سکول آف ایکسیلنس یہ ہے کہ پہلے تو یہ مفت پڑھتے تھے بچے اب یہ بچے جس کے والد کی آمدنی 15,000 سے کم ہے اس کو کہتے ہیں ہم مفت پڑھائیں گے باقی 3,500 روپے فیس دیں گے ٹھیک ہے اور یہ تقریباً 100 کے قریب سکول ایسے ہیں جنہیں ایسے کر دیا جائے گا اور بیسیکلی اس کو پرائیویٹائز کیا جا رہا ہے اور پھر مجھے کسی نے لکھ کے بھیجا ان کا کہنا تھا کہ اسکول پہ سرکاری پیسے لگا کے کچھ عرصہ پہلے اس کی رینوویشن ہوئی ہے اور رینوویشن ہوتی رہی ہے تو کسی کی اب رال ٹپکنی شروع ہو گئی ہے اور اب یہ ہماری ایجوکیشن کیا کیا وہ اب اس کو دانش سکولوں کے اتھارٹی کے انڈر دیں گے اس کا بورڈ آف ڈائریکٹر بن جائے گا اس میں وہ 300 بچے ٹوٹل پڑھیں گے اس میں باقی فارغ ہو جائیں گے اور جو غریب آدمی کا بچہ سکول جاتا تھا وہ بھی جانا ختم ہو جائے گا ماشاءاللہ اور یہ 100 سکولوں کے ساتھ یہ کر رہے ہیں یعنی ہیلتھ 100 سکول جی 100 سکولوں کا ان کا پلان ہے اس کو انڈر اتھارٹی دینا کیونکہ یہ سرکار ہاتھ صاف کر رہی ہے نہیں اس سرکار کا مقصد کیا یار ان کو یعنی اب زیادہ زیادہ 90 دن رہ گئے ہیں یہ جو ان کا ٹینور ہے نا تھوڑا ٹائم رہ گیا نا صاحب اس میں زیادہ سے زیادہ مال بیچنا ہے ہم نے کیا کرتے ہیں آپ
मतलब आप इसको प्राइवेटाइज करें, अभी तो पीआईए करने लगे थे, वो तो पीपल्स पार्टी सामने आके खड़ी होगी, वो कोई अच्छा काम होना। अच्छा यहाँ दूसरी तरफ क्या है कि आठ हजार स्कूल ऐसे हैं जिसमें सिर्फ एक एक उस्ताद है, मतलब ये है कि दुनिया में सबसे सरमायाकारी नहीं होती, और ये होती है सेहत में और तालीम में। एक सेहतमंद समाज को अगर आपने बनाना है उसको, तो उसका जो मेहनत कश है वो भी सेहतमंद हो। एनटीएस का क्या हुआ, किसका नैब ने उसको छोड़ दिया, निकाल दिया? ओ यार कोई नहीं, वो नैब जो पता नहीं करेगा। अच्छा कुछ नहीं, वो रूहानी साहब हैं बड़े, बहुत बड़े, वो इन चोरों डाकुओं की सिफारिशों के लिए जा रहे हैं यार। अच्छा मेरी समझ से बाहर, बड़े बड़े पॉपुलर किस्म के जो जिनका जिक्र किया था आपने। नहीं आप क्या करें यार, यार ये क्या है चौधरी साहब, ऐसे मुझे समझ नहीं आ यार, मेरे मालदार रूहानियत किधर चली गई। अच्छा क्या नैब को अप्रोच हो रही है, नैब को कोशिश की जा रही है? यार ये बात देखो ना, एक बंदा जो 25-30 अरब से लेकर 40 अरब के उसने असासे बनाए हैं, यानी यतीमी में उसने पढ़ाई की लिखाई की है, रातों रात इतने कहाँ से पैसे उसके पास आ गए यार, कोई खुदा का खौफ करे। अब अगर उसकी ले ली अप्रूवल के एसेट्स का भी खोल दिया यार, क्या हर जगह पे ठेकेदार बिठा दिया है। और एनटीएस अब ये जो है, ये जो मैं जिस स्कूल की बात करूँ, टोटल 2 स्कूल हैं वहाँ पे गरीबों के लिए और सरकारी स्कूल थे, उनको आप फारग कर रहे हैं। और मैं एक और भी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, जैसा मैं तो जाती तौर पर सब जानता हूँ, जितने वहाँ MLAs MPs जनरल मजीद साहब के फरजंद क्या भांजे हैं, मेजर ताहिर साहब हैं, सरदार गुलाम अब्बास हैं, उसके बाद अभी हैदर सुल्तान नौजवान जो है वो जीत किया है, तो यार इनके आप ये डकैती होने देंगे? और जा और जो बाकी ज़िले हैं जहाँ भी आप बैठे हुए हैं, गरीब आदमी क्या यही ना छत है ना उसकी तालीम, 10वीं तक मैट्रिक, और आर्टिकल 25 होने क्या देंगे? आर्टिकल 25 ए की ये कर रहे हैं भाईजान, होने क्या देंगे? हो रही है और कोई पूछ नहीं रहा। आप कहते हैं जी जमहूरियत है, पार्लियामेंट मुकद्दस है, और इसलिए मुकद्दस है कि लोगों के राइट्स मुकद्दस है, जिन्हें आप ट्रैम्पल ओवर कर रहे हैं, अपने पांव के नीचे कुचल रहे हैं लोगों के हकूक को। ये जो बंदे यानी बंदे जो छोड़ रहे हैं ना, उनके पीछे पुलिस लगा दी है, उनके पास स्पेशल ब्रांच IB सबको लगा दिया है कि इनको इनकी जिंदगी जीर्ण करो, वो हाई कोर्टों का रोक करने लगे हैं। इनको इतना बड़ा जूत पड़ेगा ना, ये जो याद करेंगे भाई हर एक को राइट है पार्टी छोड़ के आशीर्वाद दे के जिधर मर्जी जाए, सिर्फ राइट है कि हमारे साथ शामिल हो। अच्छा हमने खबरें आज बहुत ज़्यादा दी हैं, आपका बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, आज आपने बहुत खबरें दी हैं, अभी वक्त मेरे ख्याल में ख़त्म हो चला है। एक ये बताया कि ये कल साइलेंट के इलेक्शन में इनको सरप्राइज मिल सकती है, और कम से कम 2 सीटें यानी पंजाब में लूज कर सकते हैं, और उसके बाद 35 MNA जो है जिन्होंने एक एक करके छोड़ के जा रहे हैं, और 100 के करीब MPs हैं जो नून को छोड़ रहे हैं पंजाब से, इनका जो वो था ना रोक लो रोक लो, अब उनको रोक के दिखाएं, और 100 अरब की रिकॉर्ड और टेप रिकॉर्डेड मैसेजेस जो है ना एक्सचेंज, 100 अरब जो लूटा गया है, और 400 अरब का जो लाइव स्टॉक में एक जरिए से इकट्ठा किया जाता है जिसका कोई वाली वारिस नहीं पोए, और एक ही सड़क जो तीन दफा बना के निसार को, मुझे एक बात बताएं, हर जगह से एक छोटे आप हुकूमत को रोज हुकूमत को जो हम मुझे अपोजिशन क्या कर रही है, जो उस्तादों को जूते पड़े, हमारे पुलिस ने इस्लामाबाद में कोई बात हुई, ये गरीबों के बच्चों से एक मैट्रिक की सनद भी छीन लेना चाहते हैं, और कोई बात की अब तकलीफ दे रहे हैं। इसलिए इतनी करप्ट गवर्नमेंट आपसे हैंडल नहीं हो पा रही क्योंकि आप अवाम के मसाइल को सियासत का हिस्सा नहीं बना रहे। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।